گوریت ایمال ایمال دوشه تو گوریت دست ایمو ایمیسو ایبا ایمیسو رتی کید با نار کوئی بگاڑے چلو گڑ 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 بگا برو بگا کده گا نیمیشی بای بگا اونه نیمال چی خواه که شی تو بگا برو تا دیر گوریت سے ہیمال ویچی ای بھی وانی نو ہیمال کے برفانی تو ہوتا ہے والا انچ انگلیش میں گلیشیئرز گلیشیئر بہیمیا شینا میں ہینال بنا دی ہینال ہوتے دیکھ مطلب موچر ہے ہیمال مطلب ایگزیکٹ سنسکرت چیز سمجھتا نا ہینال جو تھے میں گلیشیئر سے ہٹی جن موقع بولا پہیم پیگ ہیم پہیم میں اردو میں ہٹی گل نہیں چاہوں بلیک آئس اردو لکھنؤ میں گینی جی تھا تھتا یوں کہ گلیشیئر نال پہیم نال ہمالا ہمالا ہمے دے مالا ہمالا نیپال میں آئی ہمال ٹی ایل چر کا استعمال ہوئی سنسکرت سے نیپالی جی بھی سنسکرت سے ہے گڑے بڑا پت کیوں آئے مو تبرک دو ہے پشکر جیپ نیپالی گروپ سے جیپ نہیں سنے نا گروپ اے گروپ سنے نیپالی جی گروپ نہیں ہوش نیپالی